الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: حامل القرآن حامل لواء الإسلام، فمن أكرمه أكرمه الله، ومن أهانه فعليه لعنة الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل ست تكريم أرباب علم وفضل، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معزز مہمانوں، اور ان مہمانان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمت افزائی، ان کے حوصلوں کو بڑھانے کے لیے، ان کی کارکردگی کو سراہنے کے لیے دور و دراز سے تشریف لائے ہوئے بزرگان محترم، ہم اللہ رب العزت کے شکر گزار ہیں کہ اس ذات نے انتہائی بابرکت اور پاکیزہ روحانی نورانی محفل میں ہمیں اور آپ کو شرکت کی توفیق ارزانی کی دولت سے نوازا ہے. یہ اس ذات کی کرم فرمائی ہے جہاں رب کریم کے ہم شکر گزار ہیں، وہیں ان کے اساتذہ کرام، ارباب نظم و نقص اور ہمارے وہ عزیز طلبہ جو آج مختلف انداز میں قرآن کریم کی تکمیل کرنے جا رہے ہیں، ہم دل کی تمام تر گہرائیوں سے جہاں آپ کے شکر گزار ہیں، آپ کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ یہ مجلس آپ کے علمی انہماک، شب و روز کی تھکا دینے والی محنت اور لگن ہی کا نتیجہ اور ثمرہ کہ الحمدللہ آپ کی برکت سے ہمیں یہ موقع میسر ہو رہا ہے، نصیب ہو رہا ہے کہ جس مجلس کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بابرکت لسان نے یہ مہر تصدیق ثبت فرمایا کہ یہ اجابت کی مجلس ہے، مجلس اجابت ہے، اس میں دعا قبول ہوتی ہے، اور یہ وہ ساعت مقبولہ ہیں جس کا کسی بھی اہل دین کو شدت سے انتظار ہوتا ہے. بہت مبارک ہو میرے بھائیوں. اس کے ساتھ ساتھ اس مجلس کی رفعت، اس کی بلندی، اور عند اللہ اس کے مقام کا علو اس وجہ سے بھی ہے کہ یہ مجلس صرف اور صرف
ایک ایسی سنت کو زندہ کرنے کے لیے منعقد کی گئی ہے کہ جس سنت کی طرف سے ایک طویل عرصے سے بے اعتنائی بڑھتی جا رہی تھی. اور یہ سنن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے سینکڑوں نہیں ہزاروں نفوس قدسیہ نے اپنی زندگیوں کو وقف فرما دیا تھا اور ہزاروں درسگاہ سے ان قراءتوں کی اور ان سنن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اشاعت کا نیک سلسلہ جاری رہا تھا. بہت ہی بابرکت اور بڑی پاکیزہ ارواح ہیں وہ جن کی طرف انتساب کر کے ان قراءتوں کو پڑھا جا رہا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ان نفوس قدسیہ کی پاکیزہ ارواح انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس مجلس کی طرف متوجہ. یہاں ان مہمانان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت افزائی کے لیے آئے ہوئے بزرگان دین کی خدمت میں بھی ہم دلی مبارکباد یوں بھی پیش کرتے ہیں کہ جہاں ان بچوں نے اپنے اوقات عزیز سے بہت سے اوقات کو فارغ کر کے ان قراءتوں کی تکمیل فرمائی ہے اور اس سنت کو زندہ کرنے کی قابل قدر کوششیں فرمائی ہیں، جہاں ان کے حق میں احیاء سنت کا اجر و ثواب ہے، آپ سبھی کے حق میں بھی احیاء سنت کا اجر و ثواب ہے. یہ آپ کا تعاون ہے، آپ کی آمد میمون نے ان کے کارناموں کو، ان کی کاوشوں کو تقویت بخشی ہے. میرے بھائیوں، کیا لوگ تھے جنہوں نے اپنی درسگاہوں میں بیٹھ کر کسی نے 50 سال، کسی نے 70 سال تک ان قراءتوں کی اشاعت کی. ابھی ہمارے جو عزیز قراءت ثلاثہ میں ختم کریں گے انشاءاللہ، ان قراءت ثلاثہ میں سے پہلی جو قراءت ہیں، جس امام کی طرف اس کا انتساب ہو رہا ہے اور جن کی طرف نسبت کر کے اس کو پڑھایا جا رہا ہے، وہ امام ابو جعفر ہے، یزید ابن قعقع، مدینۃ المنورہ کے بہت بڑے امام فی القراءت، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے یہاں بچپنے میں ان کو لے جایا گیا. انہوں نے آپ کے سر پر اپنا دست بابرکت رکھا، ان کے لیے برکت کی دعا فرمائی ہے. یہ امام ابو جعفر ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے امام ابو جعفر رحمہ اللہ کو بیت اللہ شریف کا امام مقرر فرمایا. ایک عرصے تک آپ بیت اللہ شریف کے امام رہے، حرم مکی میں آپ برسوں ایک لمبے عرصے تک امام رہے، اور ان کی سعادت کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے پیچھے نماز ادا فرمائی. یہ بہت معتمد اور جن کے تقوی، جن کی طہارت، جن کا علمی مقام، اس پر کئی لوگوں نے مہر تصدیق ثبت فرمایا. لکھا ہے امام ابو حاتم سجستانی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ مدینۃ المنورہ میں باوجود اس کے کہ اور بھی قراءتیں تھیں، لیکن انہوں نے جس قراءت کو اختیار فرمایا وہ امام ابو جعفر رحمۃ اللہ علیہ کی ہے. اور لکھا ہے کہ مدینۃ المنورہ میں اس مسنون قراءت کو پڑھنے پڑھانے والا امام ابو جعفر سے بڑھ کر کوئی شخص نہیں تھا. ایسے لوگوں کی قراءت میں الحمدللہ ہمارے عزیز تکمیل کرنے جا رہے ہیں. ابھی
مجلس کی ابتداء میں بہت ہی محنت سے تمہیدی گفتگو کو جو تیار کر کے پیش کیا گیا تھا ہم دیکھ رہے تھے کہ گفتگو کو سمجھنے میں بھی بہت سے لوگوں کو پریشانی ہو رہی تھی اور ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ کسی دوسری دنیا کی گفتگو یہاں ہو رہی ہے میرے بھائیوں سمجھنے کی ضرورت ہے ایک دور تابعین ان کے بعد کا طبقہ اور ان کے بعد کے طبقے کا دور وہ تھا کہ سینکڑوں درسگاہ میں سینکڑوں کی تعداد میں طلب عزیز حصول علم قرآت کے لیے جایا کرتے امام ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے متعلق علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ نے غایت النہایہ میں لکھا ہے کہ ان کے یہاں ایک وقت میں 300 سے زیادہ طلب عزیز ان قراتوں کے حصول کے لیے حاضر رہا کرتے تھے 50 کے قریب ان کے مانیٹر ہوا کرتے تھے خلفاء تھے جو ان 300 کو سنبھالتے تھے 300 میں سے جب بھی کسی کو قرات کے باب کی کوئی ضرورت پیش آتی تو ان کی طرف رجوع کرتا اور جب کوئی ایسا موقع آ لگتا کہ وہ خلیفہ کے بس کی بات بھی نہیں ہوا کرتی تو وہ ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کی طرف رجوع فرماتے تھے حضرت ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے متعلق علامہ جزری فرماتے ہیں کہ انہوں نے 100 شیوخ سے علم قرآت کو حاصل کیا ہمارے عزیز ابھی یہ کہیں گے کہ ہم نے حضرت قاری خلیل صاحب سے پڑھا ہے یہ حوالہ ایک کا دے سکیں گے اور ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ جو اپنے زمانے کے بہت بڑے پائے کے مفسر ہیں بہت بڑے پائے کے مفسر وہ کتنے شیوخ کے یہاں 100 شیوخ کے یہاں جا رہے ہیں 100 در پر قرات کی بھیک مانگنے کے لیے جا رہے ہیں علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان کے زمانے تک یہ ایک مثالی شخص تھا اور کوئی ان کی ہمسری نہیں کیا تھا کہ کسی نے اتنی بڑی تعداد کے شیوخ کے یہاں جا کر علم قرات کو حاصل کیا 100 شیوخ کیا ایسا لگتا ہے کہ ان کے یہاں نہ سماج تھا نہ معاشرہ تھا لیکن ساری چیزیں تھیں ان کے یہاں اس کے باوجود اللہ رب العزت نے ان کے شوق ان کے عزم اور ان کی روحانیت کی وجہ سے ان کے علم میں ان کے اوقات میں کیسی برکتیں رکھی تھی کہ ایک آدمی 100 شیوخ کے یہاں جاتے ہوئے تھکتا نہیں اور ہم آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 100 شیوخ کے یہاں جا کر قرات کے کس درجے پر یہ پہنچے ہوں گے چنانچہ یہاں تک لکھا کہ 100 شیوخ کے یہاں جا کے صرف تھوڑا سا پڑھ کر نہیں آ گئے بعض شیوخ کے یہاں 20-20 مرتبہ قرآن کریم کو انہوں نے قرات میں ختم کیا ہے 20 مرتبہ لیکن کیا دنیا تھی کچھ صدیوں کے بعد ایک شخص اور پیدا ہوتا ہے اور انہوں نے ریکارڈ توڑ دیا ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے تو 100 شیوخ سے قرات کو حاصل کیا ہم یہ سمجھتے ہیں یہ سینچری تھی ان کی لیکن کیسی سینچری تھی کسی کی سینچری تو ایسی ہوتی ہے کہ اس کو 25 سال یاد رکھا جاتا ہے 50 سال یاد رکھا جاتا ہے لیکن ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کی یہ وہ سینچری ہے جس کا مذاکرہ آج وہ چوتھی صدی کے ہیں تیسری صدی کے اواخر اور چوتھی صدی کے اوائل کے ہیں وہ آج 1000 سال سے اوپر ان کی سینچری کو ہو گیا ہے لیکن الحمدللہ ان کی یادیں آج بھی ایسی ہی آب و تاب کے ساتھ ہیں ہاں 1000 سال کیا عرصہ ہوتا ہے آپ دیکھیے دنیا کے وہ بڑے بڑے قلعے وہ بڑے بڑے محلات اور وہ بڑی بڑی تاریخی عمارتیں
جن کو کروڑوں کی لاگت سے بنایا ہوتا تھا اور تاریخی حیثیت سے لوگ بڑے فخر سے ان کا نام لیا کرتے تھے، لیکن 700 سال، 800 سال، 1000 سال کے بعد ایک وقت وہ لگتا ہے کہ وہ کھنڈروں میں بدل جایا کرتی ہے۔ لیکن یہ وہ لوگ تھے اور یہ ان کی محنتیں تھیں، ان کا اخلاص تھا اور یہ ان کی قربانی تھی کہ صدیاں بیت جانے کے بعد بھی آج بھی جب لوگ ان کا نام لیتے ہیں عظمتوں سے نگاہیں جھک جاتی ہیں۔ ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کی وہ سینچری، لیکن اس کے بعد تقریباً 200-250 سال کے بعد اللہ کا ایک عجیب دل جلا بندہ اور کیسے پہاڑی عزم کا حامل شخص وہ آتا ہے اور علم قرآت میں ان کی کاوش کو ذرا سا ملحوظ کیجئے۔ 365 شیوخ سے 365 اساتذہ کی یہاں جا کے وہ علم قرآت کو حاصل کرتے اور ایک کتاب تصنیف فرماتے ہیں، ان کا نام ہے، اس کتاب کا نام ہے الکامل، اور ان کا نام ہے امام ابو القاسم حزلی۔ اپنی اس کتاب الکامل میں انہوں نے، ابھی ہم اور آپ تو پڑھ رہے ہیں 7 قراءتیں، 10 قراءتیں، اور انہوں نے اس کتاب میں ان 10 کے ماہ سوا مزید 40 قراءتیں، یعنی یوں مجموعی 50 قراءتیں الکامل میں بیان فرمائے۔ ہم اپنے ان عزیز طلباء سے اور یہاں ایک بڑی تعداد قرائے کرام کے اور حضرات علماء کی ہے، ہم ان سے درخواست کریں گے کہ آپ جس ملک میں ہیں یہاں اسباب و وسائل بڑے زبردست ہیں، اللہ رب العزت نے آپ کو بڑی نعمتوں سے نوازا ہے، یہ بہت اچھا سلسلہ ہے جو جاری ہو رہا ہے، ورنہ آپ دیکھیے 25-30 سال پہلے انگلینڈ کیا، 40 سال پہلے ہندوستان کا حال دیکھیے کہ جب اس طرح کی کوئی قرات پڑھی جاتی تو اعتراض سے لوگوں کے کان کھڑے ہو جاتے اور کہتے بھی یہ کیا پڑھ رہے ہیں، یہ کہاں سے ثابت ہے، کیا اس کا پڑھنا جائز بھی ہے، یہ سارے سوالات ایسی قراتوں سے متعلق ہوا کرتے تھے اور کہاں ہوا کرتے تھے۔ ان جامعات میں، ان مدارس میں، ان اداروں میں جن کی بنیادیں صرف اور صرف علوم اسلامیہ کی حفاظت و اشاعت کے لیے تھی، ان جامعات کو علمی مراکز کہا جا رہا تھا، جہاں سے علوم کی اشاعتیں ہوا کرتی تھیں، اور علوم اسلامیہ کی جو کچھ حفاظت اس وقت ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ صدیاں بیت جانے کے بعد بھی اکابر امت کے علوم الحمدللہ ہمارے درمیان موجود ہیں، وہ کس کا نتیجہ ہے، وہ ان جامعات کی برکتیں ہیں۔ لیکن وہ جامعات جنہوں نے علوم اسلامیہ کی حفاظت ہی کے مقاصد کو اپنے اہم میں مقاصد سے قرار دیا تھا، ان جامعات میں ان قراءتوں کے باب میں یہ سوالات ہو رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ بہت ہی جزائے خیر عطا فرمائے، ہمارے اکابر ان مدارس کے بانیوں کو، ان کے ارباب انتظام کو، کہ انہوں نے اپنے اس بھولے سبق کو پھر یاد کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ تو آپ کا سرمایہ تھا، یہ قراءتیں عوام کے بس کی نہیں تھی، یہ تو انہی جامعات میں پڑھی جانے والی تھی، یہ آپ کا سرمایہ تھا۔ اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ پھر ہمیں اور آپ کو یہ موقع میسر ہو رہا ہے، ہم یہاں کے علماء اور قراء کی خدمت میں پوری ہمدردی کے ساتھ ان کے مقام کا پورا لحاظ رکھتے ہوئے یہ درخواست کریں گے کہ وہ اس شریف لیکن مظلوم فن کی طرف بھی تھوڑا سا اعتنا رکھے، توجہ فرمائیں کہ آپ کے آبا وہ تھے کہ ایک ایک شخص 100-365 شیوخ کے یہاں جا کے اس علم کو حاصل کرتے تھے، آپ کے آبا وہ تھے۔ علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ نے خود 40 شیوخ سے علم قرآت کو حاصل فرمایا،
یہ وہ قراتے ہیں کہ اتنی محنت اور لگن کے بعد ہمارے آپ تک پہنچی تھی. دیکھیے ایک دور تو وہ تھا, بلکہ سات قراتوں کو جمع کر کے جس کتاب کو تصنیف کیا گیا ہے, ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے, اس کا نام ہے کتاب السبع. اس کے مقدمے میں ڈاکٹر شوقی زیف لکھتے ہیں, علامہ جزیر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس وقت کے حالات کی منظر کشی فرمائی ہے کہ پانچ, ابھی تو سات ائمہ کے نام سے آپ سات قراتیں پڑھ رہے ہیں, چودہ رجال بصیرت کے نام سے چودہ روایتیں آپ پڑھ رہے ہیں, اور کچھ لوگوں نے ایک آدھ زینہ اور چڑھا اور تین قراتیں پڑھ لی, قرات ثلاثہ پڑھ رہے ہیں. لیکن ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کا دور وہ دور ہے جس میں پانچ پانچ ہزار رجال کے نام سے قراتیں پڑھی پڑھائی جا رہی تھی, پانچ ہزار. آپ دیکھیے کتنی بڑی دنیا اس فن کی طرف متوجہ تھی, حتیٰ کہ معاملہ یہاں تک جا پہنچا کہ ان قراتوں کے پڑھنے پڑھانے کا شوق اور اس کا ذوق ایسا شائع ہو گیا کہ بہت سے وہ لوگ جو خالص اس فن کے لیے اپنے آپ کو فارغ نہیں کیے تھے, ان کا فن عربیت نحو صرف تھا, لیکن ان کی درسگاہوں سے بھی ان قراتوں کی اشاعتیں ہونے لگی. پھر کیا ہوا, پڑھنے والوں میں سے ایک تعداد ایسے لوگوں کی آ گئی کہ جنہوں نے علم قرات کو صرف کسی سے پڑھ لیا, وجوہ قرات کیا ہیں, یہ قرات کیوں پڑھی جا رہی ہے, اس کا پڑھنا صحیح ہے, اس کی پشت پر کیا دلائل ہیں, کہاں کہاں سے اس کا ثبوت ہے, اس طرح کی کوئی کاوش ان کی طرف سے نہیں رہی. صرف انہوں نے ایک شیخ سے قرات کو پڑھ لیا, اپنا حافظہ تھا اس کو محفوظ کر لیا. ایک طبقہ وہ آیا کہ جنہوں نے ان قراتوں کو یاد بھی کر لیا, اس کے ساتھ ساتھ اس کے علل اور وجوہ کی طرف بھی توجہ کی, اس کی قیل و قال اور اس کے اتار چڑھاؤ مسائل کی تحقیق کو انہوں نے اپنا مرکز توجہ کرا دیا. ایک طبقہ وہ آیا کہ انہوں نے قراتوں کو پڑھا, علل میں غور و فکر فرمایا, لیکن تھوڑا سا اور آگے بڑھ گیا اور انہوں نے کہا کہ ان قراتوں کے لیے ثبوت تواتری انداز میں کوئی ضروری نہیں ہے, اگر عربیت اور نحو کسی قرات کی اجازت دے رہا ہے تو اجتہاد کی بنیاد پر ایسی قرات کو بھی پڑھنے کی اجازت ہے. ایک طبقہ ہوا آ گیا. وہ جو پانچ ہزار طرق میں قراتیں پڑھی جا رہی تھی اس میں ایسے لوگ بھی آ گئے. چنانچہ ابن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ جیسے شخص کو اس کے لیے کمر ہمت باندھنی پڑی. انہوں نے دیکھا کہ اگر فی زمانے نہ قرات کے ساتھ جو سلوک ہے کہ لوگوں نے اس باب میں تھوڑی آزادی اختیار کر رکھی ہے اور تواتر اور نقل سے آنکھ بند کر رکھی ہے اور اجتہاد اور قیاس اور نحو و صرف اور عربیت کی بنیاد پر بھی قراتوں کو پڑھنے پڑھانے کی اجازت دے رکھی, اگر یہ سلسلہ اسی طرح آگے بڑھا, اس نے طول پکڑا, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک وقت امت مسلمہ پر یہ آ لگے کہ وہ اپنی ان قراتوں کے باب میں کبھی یہ دعویٰ نہ کر سکے کہ یہ متواتر قراتیں ہیں. وہاں تو متواتر غیر متواتر, قیاسی غیر قیاسی, سماعی اور صحیح سقیم, ان سب میں خلط ہو جاتا. چنانچہ انہوں نے یہ فکر فرمایا, اللہ تعالیٰ نے یہ خدمت ان کے حصے میں کی, اور پھر انہوں نے پوری دنیا کا گشت لگایا, جہاں جہاں قراتوں کی تعلیم ہو رہی تھی ان ساری قراتوں کا انہوں نے سندی حیثیت سے جائزہ لیا, اور پھر بڑے کڑے شرائط کے ساتھ, بڑے کڑے شرائط, بعد کے لوگوں نے تو ان شرائط میں تھوڑی سی تخفیف فرمائی, لیکن بڑے کڑے شرائط کے ساتھ دنیا میں پڑھی پڑھائی جانے والی قراتوں کا انہوں نے مطالعہ کیا, اور اس کے بعد سات قراتوں میں اپنی ایک کتاب تصنیف فرمائی, اس کا نام ہے کتاب السبع.
دیکھیے ہم آپ کو یہ بتلانے جا رہے تھے کہ ایک دور امت مسلمہ کا وہ تھا کہ شوق اتنا زبردست تھا، اتنے سارے لوگ اس کی طرف متوجہ تھے کہ اس کو ریڈیوس کرنا پڑا، یعنی بہت سی قراءتوں کو ختم کر دینا پڑا، اور یہ کہا کہ اس کی پشپ چونکہ تواتر نہیں ہے، یہ سند متواتر سے ثابت نہیں ہے، اور قرآن کی قرآنیت کے لیے شرط اولین جو ہے وہ تواتر. ایک طرف تو امت کا اتنا بڑا حصہ اس کی طرف متوجہ تھا کہ لوگوں کو بڑے کرے شرائط کے ساتھ اور بڑے باریک باریک سوراخ کی چھلنی کے ساتھ ان قراءتوں کو چھاننا پڑا، اور پھر سات قراءتوں میں یہی وجہ ہوئی. ہمارے قراءت ثلاثہ پڑھنے والے بچے اس کو سمجھیں گے کہ بعضوں کو یہ اعتراض ہوا کہ سات قراءت روایت میں تھے انزل القرآن علی سبعت احرف، کہ قرآن کریم سات انداز میں نازل کیا گیا، سات سٹائل اس کو پڑھنے کی اجازت ہے، اور ان ائمہ سبا کی سات قراءتیں ختم ہو گیا، اس کے بعد کی تین قراءتیں کیا معنی رکھتی. چنانچہ کہا کہ بھائی ان تین قراءتوں کی اجازت نہیں ہے. امام ابو جعفر کی قراءت غیر متواتر ہے، حیرت کی بات ہے. امام نافع کی قراءت کے تواتر پر آپ کو، آپ کے فقہا کو، قراء کو، سب کو ان کی قراءت کے تواتر پر اطمینان، اور سارے فقہا نے بیک زبان یہ لکھا کہ جس طرح امام عاصم کی قراءت میں نماز کو ادا کرنا صحیح ہے، اسی طرح امام نافع کی قراءت میں بھی نماز کو ادا کرنا صحیح ہے. اور برسوں ان قراءتوں میں ہمارے بزرگان دین نمازیں ادا فرماتے رہے. یہ امام نافع شاگرد ہیں امام ابو جعفر کے. یہ کہا جا رہا ہے کہ شاگرد کی قراءت تو معتبر ہیں اور استاذ کی قراءت غیر معتبر ہے. علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ نے منجد المقرین میں ایک بہت اچھی گفتگو فرمائی. فرماتے ہیں کہ یہ خیال کیسے پیدا ہوا کہ امام ابو جعفر کی اور امام یعقوب کی یہ قراءتیں متواتر نہیں ہیں. کا دراصل امام تقی الدین سبکی رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے مفسر گزرے ہیں، انہوں نے اپنی کتاب میں قراءت پر گفتگو کرتے ہوئے فرمایا کہ سات قراءتیں یہ متواتر ہیں، والصحیح ان السبعۃ متواترۃ وما فوق العشرۃ الشاذۃ، اور دس کے بعد کی جو قراءتیں ہیں وہ غیر متواتر ہیں، ان کو قرآن کی اعتقاد کے ساتھ پڑھنا پڑھانا صحیح نہیں، جائز نہیں. یہ وہ عبارت تھی جس سے بعضوں کو یہ مغالطہ ہوا کہ تقی الدین سبکی یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ سات ہی قراءتیں جو ہیں وہ متواتر ہیں، اس لیے انہوں نے کہا کہ ان سبعۃ متواترۃ، سات قراءتیں متواتر. ان کے صاحبزادوں نے اپنے والد کی اس کتاب کی شرح فرمائی. علامہ جزری فرما رہے ہیں کہ میری ان سے ملاقات ہوئی، ملاقات پر ہم نے ان سے دریافت کیا کہ آپ نے اور آپ کے والد نے سات ہی قراءتوں کو متواتر فرمایا، تو کیا اس کے بعد کی قراءتیں متواتر نہیں ہیں؟ انہوں نے فرمایا نہیں. کس نے کہا؟ کہ آپ کی کتاب اور آپ کے والد کی کتاب سے لوگوں نے یہی مفہوم نکالا، لوگ ان کی عبارت سے یہی مسئلہ سمجھے ہیں کہ سات متواتر ہیں، اس کے بعد کی قراءتوں کا تواتر نہیں. کہنے ہمارے والد کا کبھی یہ منشا نہیں رہا. وہ فرما رہے ہیں کہ ہمارے والد سے کسی نے سات قراءتوں کی اجازت چاہی تو انہوں نے کہا سات نہیں، دس قراءتوں کی اجازت ہے، بلکہ ہمارے والد نے ایسے لوگوں پر سخت نکیر فرمائی ہیں جنہوں نے ان تین قراءتوں کو غیر متواتر قرار دیا، لہذا ان کا منشا یہ نہیں ہے. تو فرمایا پھر کیا وجہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ وہ صحیح ان سبعۃ متواترۃ، کہ سات قراءتیں یہ متواتر ہیں، دس کیوں نہیں فرمائے؟ تو کہا کہ اگر ان کا منشا ان تین قراءتوں کو غیر متواتر کہنا ہوتا تو وہ یہ کہتے بعد میں چل کر آگے بڑھ کر کہ انما فوق السبعۃ شاذۃ، یہ نہیں کہتے کہ دس کے بعد کی قراءتیں شاذ، بلکہ یہ کہتے کہ سات کے بعد کی قراءتیں کیا ہے، شاذ ہے. سات قراءتوں کو شاذ کہنا کبھی مقصد نہیں رہا.
جزری فرماتے ہیں کہ ہم نے ان سے کہا کہ یہ تو آپ کہہ رہے ہیں لیکن آپ کی عبارت سے لوگوں نے یہ سمجھا ہے اس کا کوئی حل، کہ آپ ایک تحریر دے دیں کہ ہم آپ کی اس تحریر کو لوگوں کے سامنے پیش کر سکیں کہ جس عبارت سے مغالطہ ہو رہا ہے صاحب عبارت کا کبھی یہ منشا نہیں رہا۔ تو کہا کہ آپ ایک استفتاح ہمارے یہاں بھیجیے اور ایک سوال نامہ قائم کر کے آپ ہمارے یہاں بھیجیے، ہم اس کا جواب لکھتے ہیں۔ جزری فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان کو ایک سوال تیار کر کے بھیجا اور اس میں یہ پوچھا کہ کیا یہ تین قراتیں بھی ایسی ہی متواتر ہیں جیسی سات؟ ایک، کیا سات قراتوں پر ایمان جیسے کسی بھی کلمہ گو کے لیے ضروری ہے، ان تین قراتوں پر ایمان بھی ایسا ہی ضروری ہے؟ کیا سات قراتوں کا منکر جیسے ایمان سے خارج کہلاتا ہے، ان تین قراتوں کے باب میں بھی حکم یہی ہے؟ یہ سوالات قائم فرما کر جزری نے ان کے یہاں بھیجا۔ جزری منجد المقرئین میں فرماتے ہیں کہ انہوں نے بڑا طویل جواب عنایت فرمایا، میرا یہ مختصر رسالہ اس کا تحمل نہیں رکھتا ہے، ہم اس کا خلاصہ اس میں پیش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صرف ان لوگوں کے لیے نہیں جو تواتر کو سمجھ رہے ہیں، جو قراتوں کو سمجھ رہے ہیں، بلکہ ہر کلمہ گو کے لیے ان تین قراتوں کے تواتر پر یقین رکھنا، ان کی قرآنیت کا اعتقاد رکھنا یہ ضروری ہے۔ ہم آپ کو یہ سمجھانے جا رہے تھے کہ دیکھیں، ایک دور تو وہ تھا کہ متواتر قراتوں کے علاوہ دوسری قراتوں کو بھی لوگوں نے اپنے شوق سے اس کو پڑھنا شروع کر دیا تھا۔ یہ قراتیں تو پڑھی پڑھائی جا رہی تھی، ان کے علاوہ قراتوں کو بھی لوگ پڑھ رہے تھے اور ایسی قراتوں کو پڑھنے لگے تھے جس کی اجازت نہیں تھی، جس کی وجہ سے اس کی چھان بین کرنی پڑی اور صحیح قراتوں سے سقیم قراتوں کو الگ کرنا پڑا۔ ایک تو وہ زمانہ تھا، اور ایک زمانہ وہ آیا کہ ان تین قراتوں کے باب میں شکوک شبہات ہونے لگے۔ اور پھر حیرت کی بات ہے کہ یہ سارے مضامین شائع ہو گئے، کتابوں میں وہ چھپ گئے، اس کے بعد بھی جب قراتوں سے ناواقفیت ہوئی تو لوگ اب بھی یہ کہنے لگے کہ تین قراتیں کیا متواتر ہیں، حالانکہ اس کے تواتر پر جو کچھ شک و شبہ ہوا، جس عبارت سے ہوا، صاحب عبارت اپنی زبان سے اس کی تردید فرما رہے ہیں کہ ہمارا یہ منشا کبھی نہیں ہے، ہم تو تین قراتوں کو بھی ایسا ہی متواتر جانتے ہیں جیسا کہ سات۔ دور کیسے بدلتے ہیں، جب محنتیں کم ہو جاتی ہیں، ہمتوں میں پستی آتی ہے، پڑھنے پڑھانے کا ذوق کم ہو جاتا ہے، تو یہ ان سارے حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ یہ قراتیں جو کسی زمانے میں اتنی شائع زائیں تھی، اب اس کے باب میں لوگ شکوک شبہات میں ہیں۔ لیکن الحمدللہ، ثم الحمدللہ، جہاں دنیا کا ایک طبقہ اس کی طرف سے بے اعتنائی برت رہا ہے، ایسے زمانے میں کچھ اللہ کے ایسے باتوفیق بندے پچھلے دور میں بھی رہے، جب ہم قراتوں کے باب میں ابھی نیند میں تھے، ایسے رہے کہ ایسے ایسے مسائل کی تحقیقات وہاں سے ہوئی۔ ہم مجلس کی مناسبت یا مجلس میں شریک لوگوں کو مد نظر رکھ کر ان تحقیقات کو ابھی پیش نہیں کرتے، لیکن ہم آپ کو یہ بتلانے جا رہے ہیں کہ یہ ہمارے آپ کی غفلت تھی۔ اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ پھر غفلت کی چادر کو ہم ہٹا رہے ہیں اور پھر اس شریف فن کی طرف ہم الحمدللہ آ رہے ہیں۔ ہمارے جو عزیز یا ہمارے جو اساتذہ کرام یا جو جامعات ان قراتوں کی طرف توجہ کر رہے ہیں، ان کو اپنی محنت کا مرکز قرار دے رہے ہیں اور اپنا آرام چھوڑ کر ان کو اپنے اوقات عزیز سے نواز رہے ہیں، دلی مبارکباد پیش کرتے، بہت مبارک ہو کہ ایک ایسے زمانے میں جب ایک فن کی طرف سے غفلت تھی، آپ نے اپنے تیقظ کا ثبوت دیا ہے، بہت مبارک ہو، اور آگے بڑھیے۔ ظاہر بات ہے فن
دو چار صورتوں کو دو چار انداز میں ترتیل میں ترتیل تدویر میں حدر میں کچھ لہجوں کے ساتھ پڑھ لینا یہ صرف فن نہیں یہ بہت اچھی بات ہے بہت اچھی بات بہت مبارک ابھی ہمارے جو بچے ایک چھوٹا سا بچہ پڑھ رہا تھا ایک مول صاحب نے روایت خلف میں جب تلاوت کی تو ایسا لگا جیسے کیف گھول دیا کتنا اچھا پڑھ رہے تھے کہاں ہیں یہ نعمتیں اگر ہم اور آپ کچھ دیر کے لیے یہاں کرسی پہ بٹھا دیے جائیں اور ہم سے کہا جائے کہ ایک رکو ذرا سا پیش کر دیں تو عین سردی کے دنوں میں پسینہ آ جاتا ہے یہ جو بچے پڑھ رہے تھے یہ کوئی ایسا اس کے لیے کتنی محنتیں ہو رہی ہیں ماشاء اللہ ان کے اساتذہ متوجہ ہیں ان کے اولیاء متوجہ ہیں یہ خود متوجہ ہیں یہ رات کی تنہائیوں میں اور دوپہر کے آرام کے وقت میں اپنے گلوں کو کھپا رہے ہیں ہم آپ کے گلوں کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں بہت اچھا آپ نے حسن قرات یہ شریعت کا ایک مطالبہ ہے ایک مقتضا ہے شریعت اس کو چاہتی ہے اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں اس کی بڑی قدر و منزلت ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ سے یہ عرض کریں گے کہ میرے بھائیوں جب آپ اتنے قدم اس باب میں چلے ہیں اور تھوڑا سا آگے بڑھیے اور اس کو من حیث الفن اپنائیے اور اس فن کی ساری قیل و قال کو عام اور جو ہے اس کو شائع کیجیے اس ملک میں جہاں اتنے سارے اسباب و وسائل ہیں کیا آپ کا بچہ جس آسانی کے ساتھ مصر جا سکتا ہے عرب جا سکتا ہے دوسرے جو خستہ حال ممالک ہیں وہاں کے بچے جا سکتے نہیں جا سکتے آپ کے پاس اسباب و وسائل ہیں آپ کے پاس کتب خانے ہیں آپ کے پاس بڑے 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 ذرائع ہیں ان کا استعمال کیجیے ہمیں یاد ہے کہ جب ہمارا پہلا یہاں کا سفر ہوا تو ہمارے حاجی نصر اللہ بھائی رحمۃ اللہ علیہ وہ ہمیں انڈیا آفس لائبریری لے گئے ہم وہاں گئے لائبریری میں جا کے جیسے ہی وہاں داخل ہوئے ہم سے پوچھا گیا کہ آپ کون سے فن کی کتاب دیکھنے کے لیے آئے ہیں تو ہم نے کہا کہ قرات پر ہم کتابوں کے لیے آئے ہیں تو کہا قرات میں بھی کون سا جز کیا آپ تجوید دیکھنا چاہتے ہیں اور یہ ہم سے کون پوچھ رہا ایک عیسائی جوان پوچھ رہا کہا کہ آپ تجوید دیکھنا چاہتے ہیں وقف کو پڑھنا چاہتے ہیں رسم کو دیکھنا ہم نے کہا ہم رسم میں کتابیں دیکھنا چاہ رہے ہیں آپ کے یہاں کیا کیا کتابیں ہیں کہا کہ اچھا ٹیبل پہ آپ تشریف رکھیں ہم ٹیبل پہ بیٹھے وہ آئے دس منٹ میں اور بہت سی وہ کتابیں علم رسم کی جس کا صرف ہم نے نام سن رکھا تھا اس کے حوالے پر رکھے تھے وہ انڈیا آفس لائبریری میں موجود ہیں میرے بھائیوں یہ کتابیں اور لوگوں اور ممالک کے طلباء کو اور جوانوں کو حاصل نہیں ہیں جو آپ کے پاس ہیں محنت کیجیے من حیث الفن اس کو اپنائیے اور جیسے ہمارے اکابر نے اپنے آپ کو اس کے لیے پورا فارغ کر دیا تھا اگر آپ نے بھی انہی کی راہ اپنائی اور انہی کے نقش قدم کو اختیار کیا تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ بہت بڑی سعادت ہوگی جو آپ کے حصے میں آئے گی ہم اپنی اس گفتگو کو ختم کرتے ہوئے ہمارے ان طلب عزیز سے امام ابو جعفر کا ایک پیغام سنا دیں یہ مزدہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت زبردست پیغام ہے ایک مزدہ تو یہ ہے سلیمان ابن سلیمان عمری نقل کرتے ہیں بلکہ وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے امام ابو جعفر رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد ہمیں ان کی زیارت نصیب ہوئی خواب میں سارے تذکرہ نگار اس کو نقل کر رہے ہیں سبھی نے لکھا ہے اس کو فرماتے ہیں سلیمان ابن سلیمان عمری کہ ہم نے امام ابو جعفر جن کی قرات میں ابھی ہمارے بچے ختم کریں گے کہا ان کے خواب میں ہماری زیارت ہوئی ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا حال ہے انہوں نے فرمایا کہ ہم بہت اچھے حال میں ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان شہیدوں کی فہرست میں شامل فرمایا ہے جو اپنی قبروں میں رزق دیے جاتے ہیں آگے فرما رہے ہیں کہ میرے شاگردوں کو اور میری قرات پڑھنے پڑھانے والوں کو یہ خوشخبری دے دیں کہ عمر بھر ہم نے آپ کے لیے دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ میری قرات کو جو پڑھتا ہے تو اس کو معافی کی دولت سے نواز دے ان کی بخشش فرما دے اللہ تعالیٰ نے میری اس دعا کو قبول فرمایا ہے اور میری قرات پڑھنے پڑھانے والوں کی معافی ہو گئی
آگے ایک پیغام اور بھی دیا ہے، وہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کر دیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق سے نوازے. انہوں نے ایک تو ان کے ایک رفیق کو یہ پیغام دیا کہ ان سے ہمارا یہ پیغام، ان کو ہمارا یہ پیغام دے دیں کہ اپنے تعلیم و تعلم کے حلقے کو بڑھائیں، تعلیم و تعلم کی مصروفیت کے اوقات کو بڑھائیں، اس لیے کہ شب کے آغاز میں ان کی تعلیم کے جو حلقے لگتے ہیں اللہ رب العزت اس کو بڑے شوق و ذوق سے اس کی زیارت فرماتے ہیں. اور پھر یہ کہا کہ ہماری قرآت پڑھنے والوں کو ہماری طرف سے یہ بھی پیغام دے دیں کہ وہ رات کے آخری حصے میں اٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر دو چار رکعت ادا کر لیا کریں. یہ امام ابو جعفر کا پیغام ہے، بالخصوص ان قرآت ثلاثہ پڑھنے والے طلب عزیز کو، قرآت سے مناسبت رکھنے والے اور ساری ہی ہمارے ان بزرگوں کی خدمت میں ہم یہ پیش کریں گے، یہ عرض کریں گے کہ یہ وہ پیغام ہے جس کو ہم سب ہی کو گلے لگانے کی ضرورت ہے. اللہ سے اس کی توفیق کی درخواست کیجئے، اس کا سوال کیجئے کہ وہ ذات ہمیں اور آپ کو ایسی توفیق سے نوازے. ہم اپنے ان طلب عزیز کو، ان کے اساتذہ کرام کو، بالخصوص قاری خلیل کو بچا، یہ ان کے والد کا اپنی معصومیت میں انتقال ہو گیا، یہ جب ہمارے یہاں آئے کس کو انداز تھا کہ اللہ تعالیٰ کس کو کس میدان میں اور کس کے لیے قبول فرمائیں گے. یہ اصل میں ہم اس لیے عرض کر رہے ہیں کہ یہاں بہت سے مدرسین ہیں، بہت سے اساتذہ ہیں، وہ اپنے سامنے بیٹھنے والے طلب عزیز کی قدر پہچان ہیں. میرے بھائیوں، ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے کہ ہماری درسگاہ میں آنے والا کون سا جوان اللہ تعالیٰ کے یہاں کتنا مقبول ہوتا ہے، اللہ اس سے کیا خدمات لینے والے ہیں. یہ جوان جب آئے تو ہم نے کبھی سوچا تک نہیں تھا، یہاں جب آئے مولانا ادریس صاحب نے ہمیں یہ سنایا کہ بھائی یہ اپنے فارغ اور خارجی اوقات کو بھی خوب شوق کے ساتھ طلبہ کے پیچھے مصروف کر کے ان قراتوں کی اشاعت کر رہے ہیں، ہمیں بڑی خوشی ہوئی، بہت مبارک، یہ ان کی سعادت ہے. ہمارا آپ کا کوئی احسان نہیں ہے، یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس ذات نے یہ کرم فرمایا کہ ہمیں اس کی توفیق دی کہ ہم اس کے لیے اپنے دو چار منٹ فارغ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ بہت مبارک فرمائے، اور آپ سبھی کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ان بھائیوں کی ہمت افزائی کے لیے اپنے اوقات کو فارغ فرما کر سفر کی صعوبتوں کو برداشت فرمایا. اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کا بہت بہتر اجر آپ کو عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ تعالیٰ احسن الجزا. حضرت الاستاذ نے بہت ہی قیمتی اور فکر انگیز باتوں کی طرف ہمیں توجہ دلائی. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ان باتوں کو حرز جا بنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اب اس کے بعد جلد سے ہی کارروائی آگے بڑھاتے ہوئے میں ختم کرنے والے طلباء کو دعوت پیش کرتا ہوں کہ جو طلباء اکرام اپنا حفظ قرآن مکمل کر رہے ہیں آگے تشریف لے آئیں. ابراہیم حسین، محمد پٹیل، عبداللہ، بلال توفیق، یوسف پٹیل، تاجد الاسلام، فرحت عالم، عبدالحمید، ریحان عبدالمحیمن، ماہی احمد. جی ایک درخواست ہو رہے تمام حضرات سے کہ آگے تشریف لائیں، بیچ میں کچھ خلا ہے، بالکل جگہ نہ چھوڑیں، برائے مہربانی آگے تھوڑا اور جگہ بنائیں، انشاءاللہ کچھ نہ کچھ جگہ بن جائے گی. آگے تشریف لائیں، آگے تشریف لائیں. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم. آگے تشریف لائیں، بیچ میں خلا ہے، دیکھیے آگے تشریف لائیں. بہت سے حضرات باہر کھڑے ہیں، برائے کرم سب کا خیال فرمائیں. یہ طالب ابراہیم حسین آپ کے سامنے اپنی قرآن کریم کی تکمیل فرما رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. محمد پٹیل آگے تشریف لائیں اپنی تکمیل فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله. عبد الله آگے تشریف لائیں اور اپنی تکمیل فرمائیں. عبد الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله. اگلے حافظ بلال توفیق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله. اگلے یوسف پٹیل. اور ایک گزارش کیجیے تھوڑا بہت اگر جگہ بن سکے تو برائے کرم آگے تشریف لائیں. بہت سے حضرات پیچھے بے قرار کھڑے ہیں باہر کی طرف. کچھ اور جگہ بن سکے تو آگے تشریف لائیں. جی پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله. الحمد لله. ہمارے محترم صاحب ادارے کے ذمہ دار حضرت مولانا اسماعیل صاحب تشریف لائے ہیں. آگے گھٹنے میں سخت تکلیف ہے حضرت کے اور ایک ہفتے پہلے آپریشن ہوا ہے جس کی وجہ سے سخت تکلیف میں مبتلا ہیں. تو ہم حضرات سے دعا کی درخواست ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں جلد از شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ نصیب فرمائے. آمین. لیکن طلبہ کی حوصلہ افزائی خاطر اس تکلیف کو مشقت کو اٹھا کر پھر بھی حضرت تشریف لائے ہیں. اللہ قبول فرمائے. اگلے حافظ تاجد الاسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله. أغلي حافظ فرحة عالم آگے تشریف لائیں اور اپنی تکمیل فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله. اگلے حافظ عبد الحمید آگے تشریف لائیں اپنی تکمیل فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
ما شاء الله. نوه حافظ ريحان عبد المهيمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ہمارے آخری و دسویں حافظ ماہی احمد تشریف لائیں اور اپنی تکمیل فرمائیں. تلک عشرۃ کاملہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. ما شاء الله.